السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں آپ کو جو پڑھا رہا ہوں وہ پڑھ لیجئے, پڑھنے میں کوئی پیسہ لگے گا نہیں آپ کا, کوئی وقت لگے گا نہیں آپ کا, اور اللہ خوش ہو جائے گا. بس دھیان سے پڑھیے. اللہم حاسبنی حسابا یسیرا. اے میرے پیارے اللہ, میرا حساب کتاب آسان لینا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا بہت پڑھا کرتے تھے. میں اس وقت سفر میں ہوں, دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمارا سارا حساب کتاب جو ہو تو بہت آسان کر لینا, اور بغیر حساب کتاب کے تو ہم سب کو اور ہم سب کی قیامت تک کے آنے والی نسلوں کو جنت میں داخل فرما. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.